میں اسی مسجد سے نماز پڑھ کے نکلتا تھا, کسی کونے پہ ایک اسلام کی تبلیغ کر رہا ہے, میرے کادے میں ہاتھ ہے, شروع رجوان کادے میں ہوتا تھا. یہ لوگ بہت دھوکے, درود پڑھو درود پڑھو, سمجھتے بھی درود کیا ہے. میں نے کیا ہے درود, کہتے دعائے رحمت ہے نا, اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ نبی کے لیے دعا کرو, اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ اللہ کے نبی پر دعا بھیج کرو کہ رحمت نازل ہو, سلام نازل ہو. کہتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بھیجا ہے, اللہ حضرت میں حیران میں کیا بولوں, مصیبت کو کیوں جواب دینا فساد ہوتا ہے. جہاں مجھے کوئی موقع ملا میں نے یہی تو غلط فہمی ہے کہ آپ درود شریف پڑھ کے نہ سمجھیں کہ آپ درود پڑھیں گے تو رحمت نازل ہوگی, تو اس کا مطلب نہیں پڑھیں گے تو نہیں ہوگی. لیکن اللہ کہہ رہے ہیں وہاں تو ہو رہی ہے, تم پہ رحمت نازل ہو جائے گی. پھر اگر آپ درود شریف توجہ سے پڑھیں گے نا, اور جس جیسے بزرگ کا کلام پڑھیں گے تو ویسا ہی رابطہ حضور سے ہو جاتا ہے, تار سے تار مل جاتا ہے, رحمت کا فیضان جو رحمت العالمین کا فیضان. یقین مانیے ہم یہ کہہ محفل میں رحمت ہے اللہ اکبر, یہ ہم اپنے طور پہ کہتے ہیں, بدل کر حضور کو جو رحمت عالم مانتا ہے کوئی عالم ہے نہیں جہاں حضور کی رحمت نہ ہو. محفل میں حضور کی رحمت ہو رہی ہے, ہم استغفر اللہ ہم محفل نہیں کریں گے تو خدا کی قسم اس وقت زمین پر حضور کی رحمت ہوگی, آسمانوں پہ حضور کی رحمت ہوگی, عالم حیات و ممات حشر و نشر ہر جگہ حضور کی رحمت کا فیضان جاری ہے. لیکن جو پودا لگائے گا ہرا بھرا ہو جائے گا, سبحان اللہ, جو درود پڑے گا وہ خود ہرا بھرا ہو جائے گا, سبحان اللہ.